अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सजीला निसार के चैनल पर खुश आमदीद। आज हम फिर से हाजिर हैं सजीला निसार के नावल फनाए जाना की किस्त नंबर 11 के साथ। तो किस्त को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन भी लाजम दबाएं ताकि अपलोड होने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल सके। तो चलिए बढ़ते हैं अब किस्त की जानिब। सुबह का तुलू हुआ सूरज धीरे धीरे गरूब होने को था और शाम के साए मुकम्मल फैलने को थे, और इस फैलती तारीखी को नज़रअंदाज किए दाऊद खान अपनी ज़मीनों में एक दरख्त से टेक लगाए बैठा सिगरेट फूंक रहा था। न जाने इसके दिमाग में क्या चल रहा था, ये तो अल्लाह के बाद से वही जानता था। एक जानिब वो तलाक की हामी भर आया था तो दूसरी जानिब जोया से मोहब्बत के दम भर आया था। गाड़ी के हॉर्न की आवाज़ पर दाऊद चौंका और फसलों के साथ मौजूद खाली मैदान में देखा जहाँ खड़ी गाड़ी में बैठा कोई बिना ब्रेक के हॉर्न मार रहा था, जैसे अपने हाथ को हॉर्न पर रखकर भूल गया हो। इस गाड़ी को देखते दाऊद ने गहरा सांस भरा था, क्योंकि वो इस गाड़ी को लाखों में भी पहचान सकता था, और गाड़ी के अंदर बैठे नफूस को भी। और फिर वो शख्स गलती से हॉर्न से हाथ उठाने के बाद गाड़ी से निकलता मुस्कुराकर दाऊद को देखा, जो इसे कड़े तेवरों से घूरता दूसरी सिगरेट सुलगा गया था। इजाज़त है, मैं आपकी सिगरेट नोशी के दौरान नहायत अदब से मुखल होना चाहता हूँ। दिल जलाने वाली मुस्कुराहट लबों पर सजाए वो कदम इसकी जानिब बढ़ाए बोला था। हमने इजाज़त ना भी दिया तो पठान तुम कौन सा यहाँ से वापस मुड़ जाएगा। इसने सर झटकते रुख दूसरी जानिब मोड़ते कहा तो वो खुलकर मुस्कुराया था। अरे तुम तो बखूबी पहचानते हो मुझे। पठान बिल्कुल इसके साथ बैठते दरख्त से टेक लगाए बोला तो इसने गर्दन मोड़े एक निगाह इस पर डाली और वापस सीधा सामने फसलों को कभी देखता तो कभी इसकी शान से खड़ी गाड़ी को। तुम यहाँ क्यों आया है? आखिरकार रहा न गया तो इसके आने का सबब पूछा था। जिस लिए तुम आए हो, बीवियों के सताए। वो एक आंख दबाए बोला, यकीनन वो मजाक के मूड में था। पठान हमको गुस्सा मत दिलाओ, हमारा मजाक का कोई मूड नहीं। वह गहरा सांस भरते बोला था। लेकिन मेरा तो मजाक का ही मूड है। वो इसकी उंगली और अंगूठे के दरमियान दबी सिगरेट को एक नज़र देखते बोला था। तुमने ये आदत अभी भी नहीं छोड़ी। इधर दो, ये बच्चों का काम नहीं। पठान इसके हाथ से हाथ जली सिगरेट पकड़ता कश लगाए बोला था। तुम्हारा लगाया गया आदत है, तुम्हारी ही तरह जिद्दी, इतना आसानी से कैसे जाएगा। वो पिछले वक्त को याद करता सर झटकता बोला तो वो मुस्कुराया था। मुझसे नफरत के बावजूद मेरी लगाई गई आदतों से इतनी मोहब्बत इसके लहजे में मौजूद कर दाऊद ने बखूबी महसूस किया था, इसीलिए चेहरा झुकाए सख्ती से आंखों को मींचा था। कोई सोच सकता था ये दोनों वही थे जो माजी में एक दूसरे के बिना सांस तक न लेते थे। क्या कोई कह सकता था कितनी हद दर्मी से दाऊद ने पठान से इसकी ही बहन के साथ मोहब्बत का इतराफ़ किया था, जिस पर महज पठान ने रिश्ता पक्का होने की हामी भरी थी। क्या कोई कह सकता था कि माजी में इनको एक ही कहा जाना बेहतर लगता था, और यूं कहा जाता कि पठान है तो दाऊद और अगर दाऊद है तो पठान, दोनों एक दूसरे के बगैर अधूरे। और अब क्या कोई सोच सकता है वही जान के दुश्मन? पठान तो नहीं, अलबत्ता दाऊद ज़रूर इसकी जान का दुश्मन बन गया था। तुम्हें क्या कहूँ, दोस्त, भाई, कज़न, साला साहब या बहनोई? पठान इस सिगरेट को दूर उछाले पूछने लगा था। ना दोस्त है हम, ना कज़न, ना भाई, और रहा बात साला और बहनोई की तो या साला रहूँगा या बहनोई, ये तुम पर इन्हिसार करता है। वो नीचे से उठता बोला तो पठान के लब मुस्कुराए थे। और मैं तुम्हें मजबूर कर दूंगा, तुम खुद मुझे कहो कि मैं तुम्हें दोस्त, भाई, कज़न, साला और बहनोई सब कहूँ। वो भी नीचे से उठा तो दाऊद ने मुंह बनाया था। तुमको अपनी बहन को ढूंढना चाहिए, इन बातों पर ध्यान मत दे। वो इर्द गिर्द देखे बोला था। और तुम्हें अपनी बीवी को ढूंढना चाहिए। पठान ने मोबाइल की ट्यून पर मोबाइल देखा जहाँ बहराम का मैसेज था। तुम्हें देखकर लगता नहीं कि तुम्हें अपनी बहन का फिक्र होगी, दाऊद ने झुंझला कर कहा था। और तुम्हें भी देखकर लगता नहीं तुमने मेरी बहन को अगवा किया होगा। पठान की दिल जलाने वाली अंदाज में कहीं बात पर इसे शदीद हैरत का झटका लगा तो वह आंखें फाड़े इसे देखने लगा। इतनी हैरत, वल्लाह मैं सब खबर रखता हूँ अपने करीबी अजीज़ लोगों की। मुझे अपनी बहन की फ़िक्र नहीं, क्योंकि वह दाऊद खान की बीवी है और इसके पास है। वो इसके करीब होता, कान के करीब सरगोशाना अंदाज में बोलता, एक आंख दबाकर कहता अपनी गाड़ी की जानिब बढ़ गया था, जबकि दाऊद वहीं हैरत की मूरत बने खड़ा। फिर होश में आने पर इर्द गिर्द देखा, पठान जा चुका था और अंधेरा भी चारों से मुकम्मल फैल चुका था। पठान जो ज़मीनों से निकलता सड़क की जानिब गाड़ी घुमाने लगा था कि सामने से आती गाड़ी को देखते यकदम ब्रेक लगाई, जबकि इस गाड़ी ने भी ब्रेक लगाई थी। गाड़ी को देखते पठान ने दोनों हाथ स्टीयरिंग पर रखते सर इस पर टिकाए हंसा था, क्योंकि वो किसी और की नहीं बल्कि बहराम खान की गाड़ी थी, और सामने मौजूद गाड़ी में बहरोज़ ने अपनी गिरफ्त स्टीयरिंग पर मजबूत की थी। और दिल चाहा कि गाड़ी की स्पीड बढ़ाता पठान के ऊपर से गुजार दे, लेकिन वहीं सदा का डरपोक खुद की जान के डर से सिर्फ सोच ही सका था।
کھانے کھانا ذرا گاڑی سائڈ پر لگائیں، جلدی ہے، آپ کی بہو میری بیوی، میری زوجہ محترمہ میری منتظر ہوگی۔ وہ بہروز کو گاڑی سے نکلتا دیکھا، اپنا ذرا سر گاڑی سے نکالے اس نے تپانے والے انداز میں کہا تھا۔ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوا بہروز خان کی حدود میں داخل ہونے کا؟ وہ اس کے قریب آتے غصے سے بولا تھا۔ ٹھنڈے ہوں، ذرا صبر کریں۔ ایک ہاتھ اٹھائے ٹھنڈے ہونے کا کہتا سیٹ بیلٹ کھولی اور گاڑی سے نکلا تھا۔ کیا کہہ رہے تھے؟ بہروز خان کی حدود میں داخل ہونے کی ہمت کیسے ہوئی؟ تو ڈیئر بہروز خان، یہاں موجود ایک پھوٹی کوڑی بھی تمہاری ملکیت میں نہیں۔ وہ ٹھنڈے تھار لہجے میں بولتا اس کے ہاتھ پیر پھلا گیا تھا۔ یقیناً وہ ہر راز سے واقف تھا جو اتنا ہر ڈھرمی سے انہیں ان کی اوقات یاد دلاتا تھا۔ تمہارا بہن لاپتہ ہے، بھاگ گیا گھر سے، کچھ خبر ہے؟ اب کہ بہروز چاہتا تھا وہ اس کی دکھتی رگ پر پیر رکھے، لیکن وہ پٹھان تھا، موسیٰ زار پٹھان۔ ارے واہ، زویا گھر چھوڑ کر بھاگ گئی، واہ، پراؤڈ آف یو پٹھان، تیری بہن تم پر ہی گئی ہے۔ وہ خود کا کندھا تھپتھپاتا داد دینے والے انداز میں بولتا، اس کو سلگا گیا تھا۔ اور ایک اور بات، میری بہن ہونے کے ساتھ ساتھ وہ آپ کی بیٹی بھی ہے شاید۔ پٹھان نے ان کو یاد دہانی کروانا ضروری سمجھا تھا۔ نہیں ہے وہ میری بیٹی، وہ صرف تمہارا بہن ہے، وہ حقارت امیز لہجے میں بولے تھے۔ دولت کے معاملے میں آپ کی بیٹی، ورنہ صرف میری بہن۔ کتنے اندھے ہو گئے ہیں، دولت نے اندھا کر دیا ہے، شرم کرے۔ وہ سینے پر ہاتھ باندھے افسوس زدہ لہجے میں بولا تھا اور ایک نفرت بھری نگاہ ان پر ڈالتا پلٹا تھا، لیکن بہرام کی آواز نے اس کے قدموں کو جام کیا تھا۔ جہاں بھی ملا تمہارا بہن، سب سے پہلے اسے گولیوں سے چھلنی کرتے اس کی لاش گاؤں کے بیچوں بیچ لٹکاؤں گا، اور تم بے بس مہرت بنے سب دیکھو گے۔ اس کے الفاظوں نے پٹھان کے سینے پر میں غصے کو طوفان کھڑا کر دیا تھا۔ پٹھان نے مٹھیاں بھینجے سخت الفاظوں سے روکا تھا، لیکن غصہ روکے بھی نہیں رک رہا تھا۔ پٹھان نے جھکتے پیر کی سائڈ سے گن نکالے، پلٹا اور بنا دیکھے بہروز کی گاڑی کے اگلے ٹائرز پر ساری گولیاں مارتے اپنا غصہ ٹھنڈا کیا تھا، جبکہ بہروز منہ کھولے اپنی گاڑی کو دیکھ رہا تھا جس کے اگلے دونوں ٹائرز اپنی جان گنوا بیٹھے تھے۔ نیکسٹ ٹائم سوچ سمجھ کر بولیے گا، ورنہ آپ پر برسیں گی یہ گولیاں۔ گن کی نوک پر پھونک مار کر پھنکار بھرتے اپنی گاڑی میں بیٹھا تھا، جبکہ بہروز خاموشی سے قہر برساتی نظروں سے اسے تک رہا تھا۔ زویا برتن سمیٹتی کمرے میں آئی تو سامنے داؤد بیڈ پر قمیض اتارے تھکن چہرے پر سجائے لیٹا ہوا تھا۔ زویا کو دروازے پر کھڑا دیکھ مسکرایا تھا۔ آگے آئے ہمارے پہلو میں۔ وہ اپنے پہلوؤں پر ہاتھ مارتا بولا تو وہ لب دانتوں میں کچائے دروازہ بند کرتی اس کے پاس آئی تھی اور تھوڑی نروس سی بیڈ پر لیٹی تھی۔ داؤد نے ہاتھ بڑھاتے بیچ میں حائل دوریاں کم کرتے اس کا سر اپنے سینے پر رکھا تھا۔ ہم آج بہت خوش ہیں زویا، وہ اس کی کمر سے ہلاتا بولا تھا۔ خوشی اس کے لہجے سے عیاں تھی۔ میں بھی بہت خوش ہوں، لیکن شاید مستقبل میں اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے۔ اگر حویلی میں معلوم ہو گیا یہ سب آپ نے کیا اور میں آپ کے ساتھ ہوں تو؟ اس نے کب سے پنپتا سوال ظاہر کیا تھا۔ تو میرا جان میں سب سنبھالے گا، ورنہ دونوں جنت میں اکٹھے۔ وہ اسے نیچے کرتا خود اس کے اوپر ہوتا شرارت سے بولا تو اس نے آنکھیں دکھائی تھی۔ میرے سے محبت کرتے ہیں داؤد؟ وہ اس کے سینے پر موجود ہلکے ہلکے بالوں پر انگلی پھیرتے بولی تھی۔ بہت بہت بہت، وہ اتنا بولتا اس کی گردن پر جھکتا اپنے دانت گاڑے کہ اس کے منہ سے سسکی نکلی تھی۔ داؤد، یہ محبت ہے؟ وہ اس کے بازوؤں پر تھپڑ مارتے بولی۔ نہیں میرا جان، محبت ہے۔ وہ اس کے چہرے پر جھکتا اپنے سینے پر رکھے دونوں ہاتھوں کو اپنی مٹھی میں جکڑتے بیڈ سے لگایا تھا، جبکہ وہ کلائیوں کو آزاد کروانے کی مکمل کوشش کر رہی تھی۔ وہ جتنی مزاحمت کرتی داؤد اپنی گرفت اتنی ہی مضبوط کر رہا تھا۔ تم میری چاہت کی آخری حد ہو۔ وہ ذرا سا سر اٹھائے اس کی گہری تیز سانسوں کو خود کے چہرے پر مکمل محسوس کرتے شدت بھرے لہجے میں بولتا دوبارہ سے جھکا تھا، جبکہ وہ اس کے ایک ہاتھ کو آزاد کرتا اس کے سر کے نیچے رکھتا بالوں سے نرمی سے پکڑتا اوپر کو اٹھایا تھا۔ تم میری دنیا ہو۔ وہ اس کے کان کے قریب جھکتا سرگوشانہ انداز میں بولتا کان کی لو کو دھیرے سے چومتا پیچھے ہوا تھا اور اس کا لالگی بھرا چہرہ دیکھنے لگا جو بند آنکھوں سے تیز سانس لے رہی تھی۔ یہ ہے ہمارا محبت، ہمارا چاہت، ہمارا سکون، ہمارا سب کچھ۔ وہ انگوٹھے کی مدد سے اس کی گال سے ہلائے بولا تھا۔ ابھی نیند؟ ہاں، ہم بھی وہی چاہتا ہے، تمہارے آغوش میں محبت کرتے کرتے نیند کی وادیوں میں گم ہو جائیں۔ وہ اس کی بات کاٹ کر بولتا اس کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھے مزید بولنے سے باز رکھا تھا۔ رات تقریباً 1 بج گیا تھا اور نیند تھی جو زراشا کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ اوپر سے پٹھان کے لیے الگ پریشان تھی جو ابھی تک نہیں آیا تھا۔ وہ اس کا کام جانتی تھی لیکن پھر بھی اس کے لیے پریشان تھی۔ نہ جانے پٹھان کہاں ہوگا؟ وہ بیڈ پر بیٹھتے بولی اور پھر کچھ سوچتے بیڈ سے اٹھتی، سلیپر پہنے دوپٹہ صوفے سے اٹھائے اللہ کا نام لیتی کمرے سے نکلی تھی۔ پورا گھر اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ زینے اترتے اسے خیال آیا کہ کاش وہ موبائل اٹھا لیتی جو پٹھان نے اگلے روز ہی اسے حویلی سے منگوا دیا تھا۔
وہ دوسرا حصہ بھی عبور کرتی پہلے حصے میں پہنچی اور اس کی سیڑھیاں اترتے لاؤنج میں آئی تھی۔ مکمل خاموشی میں اس کی جوتی کی آواز نہ چاہتے ہوئے بھی شور برپا کر رہی تھی۔ رات کے وقت گھر کے اندر کوئی گارڈ موجود نہ تھا، جبکہ وہ جانتی تھی تمام گارڈز باہری حصے میں ہوں گے اور ملازمین سرونٹ کوارٹر میں۔ مجھے ڈرنے کے لیے اکیلے چھوڑ دیا ہے، پٹھان کے بچے نے، وہ آرام آرام سے پیر رکھتی آگے بڑھ رہی تھی کہ جوتی آواز پیدا نہ کرے، لیکن وہ اتنی اس کے ساتھ دغا بازی کرتی آواز پیدا کرتی اسے ڈرا رہی تھی۔ اچانک اسے لگا اس کے پیچھے کوئی موجود اسے تک رہا ہے۔ اس نے اپنی قدم روکے، تھوک نکلا اور پلٹ کر دیکھا، لیکن کوئی نہ تھا، اور جلد از جلد سوئچ بورڈ کے پاس پہنچتی سوئچ لائٹ جلانا چاہتی تھی، لیکن ایک قدم مزید بڑھایا ہی تاکہ اسے لگا کوئی اس کے پیچھے سے گزرا ہے۔ دل تھا کہ سینہ چیر کر باہر آنے کو تھا۔ اسے شدت سے احساس ہوا کہ وہ کمرے سے نکلی ہی کیوں، اور پھر سے کچھ آواز سنائی دی تھی۔ کون ہے یہاں؟ پٹھان تم ہو؟ وہ دھڑکتے دل کے ساتھ اٹکتے ہوئے بولی کہ ایک دم سے کوئی چیز گری، جس پر خوف سے اس کی چیخ نکلی اور بنا ارد گرد دیکھے اندھیرے میں بھاگنے لگی تھی۔ یہ دیکھے بنا وہ سیڑھیوں جانب جا رہی ہے یا باہر گیٹ جانب، بس چیخ مارتی وہاں سے بھاگی تھی۔